बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा और हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान और सऊदीया के दरमियान दिफाई मुआहदे के हवाले से। और दुनिया के लिए एक भूचाल बन गया ये मुआहदा, ख़ास तौर पे भारत और इसराइल के सरों पे बम की तरह फटा। और जो दिफाई मुआहदा हुआ और जिस तरह की रिसेप्शन वज़ीर आज़म पाकिस्तान को दी गई, जिस तरह उनके तैयारे को एस्कॉर्ट किया गया, जिस तरह पूरे सऊदीया को सजाया गया पाकिस्तान और सऊदीया के फ्लैग से, और जिस तरह की उनको रिसेप्शन दी गई, इसकी मिसाल नहीं मिलती। और अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान और सऊदीया के रिलेशंस की, तो हमेशा से एक जिसे कहते हैं ना हरमैन शरीफैन की हुर्मत जो है, हर पाकिस्तानी के दिल उसके साथ धड़कते हैं। और अब ये मुआहदा यानी कि दो ममालिक एक डिफेंस, यानी कि हम बात करते हैं अगर सऊदीया पे कहीं हमला होता है तो वो पाकिस्तान को तस्वुर किया जाएगा हमला, और अगर पाकिस्तान पे कोई हमला करेगा तो सऊदीया पर इसको हमला तस्वुर किया जाएगा। ये जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट इस वक्त पूरे गल्फ़ के लिए एक मशले राह भी है। अभी हम बात कर रहे थे सरबराह जो कॉन्फ्रेंस हुई थी इस्लामी ममालिक के हवाले से, तो 57 ममालिक में पाकिस्तान जो है मरकज़ निकाह, कतर के हवाले से भी, मिस्र के हवाले से भी, सऊदीया के हवाले से भी। साथ साथ अगर हम बात करें तो आज DGI-SPR का एक फ़ॉरेन चैनल जर्मन टेलीविज़न को इंटरव्यू दिया गया। अफ़गान पॉलिसी, अफ़गानियों के हवाले से बात की गई, जिस तरह दहशतगर्दी में भारतीय प्रॉक्सीज़ को अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल करके पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जाती है और अमेरिका का छोड़ा गया असला इस्तेमाल होता है। उस हवाले से उन्होंने गुफ्तगू की कि अब मसाइल तो ऑलमोस्ट अफ़गानिस्तान की इकॉनमी वगैरह सब कुछ चल रही है, तो उनके अफ़गानियों का पाकिस्तान में रहना उसका कोई जवाज़ नहीं बनता। 40 साल तक हमने उनकी मेहमान नवाजी की, लेकिन उसके बदले में वो पाकिस्तान की पीठ पे हमेशा छुरा घोंपते हैं। हर दहशतगर्दी के वाक़े में वो मुलव्विस हैं। पाकिस्तान की बॉर्डर्स के ऊपर अगर हम कहें तो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले में अफ़गानिस्तान से हमलावर शामिल होते हैं, जिसमें हम बात करते हैं दहशतगर्द ग्रुपों की जो कि प्रॉक्सीज़ हैं रॉ की और मोसाद के हवाले से। और साथ साथ अगर हम बात करते हैं दिफाई मुआहदे के बाद जो कुछ हमने देखा पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान को जिस तरह आइसोलेट करने की भारतीय कोशिश करते रहे, लेकिन अब वक्त आया है भारत की आइसोलेशन का, क्योंकि इसराइल के साथ खड़े होने के बाद उसने जहाँ पर दुनिया इसराइल से अपने तिजारती ताल्लुकात मुनक़ता कर रही है, वहाँ पर अब भारत के लिए भी एक लम्हा फ़िक्रिया। चाह बहार की बात करें तो जो छूट ईरान के हवाले से उनको मिली हुई थी, अब वो पाबंदियों की नज़र में आ रहा है भारत की। यानी कि अब वो कहते हैं ना कप ऑफ टी वाला, जो फ्री कप ऑफ टी वाला सिलसिला था, जो उसको छूट मिली हुई थी, वो ख़त्म हो रहा है। और चाह बहार जो इन्वेस्टमेंट उसकी बहुत बड़ी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जहाँ से एक बहुत बड़ा ऑपरेटिव नेटवर्क चल रहा था, कुलभूषण यादव उसकी ज़िंदा मिसाल हमारे सामने मौजूद है, वो भी अब नरगे में है। यानी कि अब उस पर भी पाबंदियाँ लगेंगी, उसकी इन्वेस्टमेंट डूबती नज़र आ रही है। इन्हीं हवालों से गुफ्तगू करने के लिए हमने दावत दी है जौहर सलीम साहब को, जो कि साबिक सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स भी रहे हैं और साबिक सफ़ीर भी रहे हैं और ISSI के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी। आपको खुशामदीद कहते हैं जौहर साहब। जी शुक्रिया। जौहर साहब, इस मुआहदे को देखते हुए आप क्या कहेंगे? एक भौचाल सा आता महसूस हुआ हमें पूरी दुनिया में, ये ट्रिकल डाउन इफेक्ट हमें इंडिया और इसराइल तक नज़र आया, जहाँ पे धमाके की तरह ये एग्रीमेंट जो जॉइंट डील हुई डिफेंस के हवाले से वो फटता नज़र आया। इसको थोड़ा सा एलैबोरेट करते हुए ज़रा मैं चाहूँगा कि आप बयान कीजिए, इस तरह के एग्रीमेंट के बाद क्या जिसे कह सकते हैं मोडालिटीज़ होती हैं और किस तरह डिफेंस के हवाले से बात की जाती है एक दूसरे ममालिक के साथ? जी बिल्कुल, एक बहुत ही लैंडमार्क एग्रीमेंट है जिसकी ज़ाहिर है कि इस वक्त एको जिसे कह सकते हैं पूरी दुनिया में महसूस की गई है। देखिए, पाकिस्तान और सऊदी अरब की एक बिरादराना जो दोस्ती है, एक मिसाली दोस्ती है, उसकी पुरानी तारीख है एक बहुत। 1951 में 1951 में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक फ्रेंडशिप ट्रीटी जो है ना साइन हुई थी, जो कि फ्रेमवर्क ट्रीटी थी। तो उसके बाद से बहुत से शोबों में, इक़्तिसादी शोबे में, दिफाई शोबे में खुसूसन एक बहुत ही ज़्यादा वसीउल बुनियाद ताउन शुरू हुआ। आप देखें 60 की दहाई में, 70 की दहाई में, 80 की दहाई में, 90 की दहाई में, और उसके बाद जो है 21वीं अभी जो है 2000s में, उसमें कई ऐसे मौके थे जब पाकिस्तान की वहाँ पे डिविजन्स भी तैनात रही हैं वहाँ पे पाकिस्तान के, और जब वो नहीं इस तरह की इतनी स्टेशन रही बड़ी तादाद में, तो उस वक्त भी हमारे हज़ारा ऑफिसर्स और ऑफिशियल्स वहाँ पे जो डिफेंस फोर्सेस के वो रहे हैं, वो ट्रेनिंग वहाँ पे देते रहे हैं सऊदी अरब की जो फ़ौज है उनके मुख्तलिफ शोबों को। तो बल्कि उनकी जो पूरी डिफेंस फोर्सेस जो है उनको कायम करने में और उनको बाद में ट्रेन करने में पाकिस्तान की बहुत ही ज़्यादा
कंट्रीब्यूशन है। फिर मिलिट्री एक्सरसाइजेज जॉइंट दोनों मुल्क करते रहे हैं, फिर ट्रेनिंग एक्सचेंजेस उनके ऑफिस पाकिस्तान के इदारों में हमेशा से आते हैं, अभी भी आते हैं, जो NDU और इस तरह के जो है ना कोर्सेज के लिए आते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो वो सारे हैं। लेकिन ये जो अभी मुआहदा साइन हुआ है, इसको आप कहते हैं कि हाईएस्ट फॉर्म ऑफ डिफेंस कोऑपरेशन, यानी कि जो कोई भी दिफाई ताउन होता है उसका जो आला तरीन मुकाम होता है वो ये है, उसकी जो पीक होती है वो ये है कि जहाँ पे आप ये कह देते हैं कि एक मुल्क के खिलाफ जारियत जो है, उन दोनों में से किसी एक मुल्क के खिलाफ जारियत जो है ना, aggression against either of the country will constitute aggression against both the countries. इसका इम्पैक्ट मैं पूछना चाह रहा हूँ, इसका इम्पैक्ट खास तौर पे जिस तरह पाकिस्तान पे हमने देखा 6-7 मई को जारियत की भारत ने, 10 मई को हमने जवाब दे के उनको हमेशा के लिए उनके मुंह बंद कर दिए। इस तरह का जो इम्पैक्ट है, या इसराइल ने जिस तरह कतर पे हमला किया और जो अरब कंट्रीज़ के ऊपर वो अपना ग्रेटर इसराइल बनाने की ख्वाहिश जाहिर कर रहा है और उसके अज़ाइम यही हैं, इसका इम्पैक्ट आप किस तरह देख रहे हैं भारत पर और इसराइल पर? जी बिल्कुल, देखें आपने ये नोट किया होगा कि मुआहदे में किसी तीसरे मुल्क का ये जिक्र नहीं है कि जी इस मुल्क के खिलाफ है। तो ये ऐसा सच मुआहदा किसी एक मुल्क के खिलाफ नहीं है, ये मुआहदा होगा किसी भी जारे के खिलाफ। कोई भी जो जारियत करेगा ये उसके खिलाफ है, उस जारियत के खिलाफ है। तो उसमें एक तरफ तो जो सऊदी अरब की जो डिफेंस है उसको ये ज़्यादा मल्टी लेयर्ड बनाता है, बिकॉज सऊदी अरब का ज़ाहिर है अमेरिका के साथ भी एक बहुत गहरा ताल्लुक है दिफाई शोबे में। वहाँ से वो सैकड़ों अरब डॉलर का असला जो है ना अपनी तारीख में ले चुके हैं। बल्कि दुनिया का सबसे महंगा तरीन और सबसे ज़्यादा जो असला खरीदने वाला मुल्क है वो सऊदी है। बिल्कुल, वो सऊदी अरब है। अमेरिका का सबसे बड़ा असले का खरीदार सऊदी अरब है दुनिया में, और उनका दिफाई बजट जो है सऊदी अरब का हमारे से कहीं ज़्यादा है, खसूसन वो और इसीलिए कि वो असले की एक्विजिशन की वजह से उस पर बहुत ज़्यादा वो उनके पास रिसोर्सेज हैं। अच्छा, तो एक तो वो है, तो उसको वो मल्टी लेयर्ड बनाता है उसकी डिफेंस, क्योंकि अमेरिका के साथ तो है ही, लेकिन ये एक और लेवल ऐड हो गया। अच्छा, तो दूसरी तरफ जो हमारी डिफेंस है, अगर आप उसको देखें, अभी जिस तरह इंडिया ने हमला किया, अब अगर वो दोबारा से कोई इस किस्म के नापाक अज़ाइम दोबारा से उनको कोई अमली जामा पहनाने की कोशिश करें, तो उनको ये सोचना पड़ेगा कि इस बार वो जारियत सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ जारियत नहीं होगी, वो सऊदी अरब के खिलाफ भी जारियत होगी। और सऊदी अरब जिसके उनके साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, और खसूसन इक्तिसादी शोबे में तो देखें वहाँ पे मिलियंस की तादाद में हिंदुस्तान से जो उनके वर्कर्स वहाँ पे काम कर रहे हैं, वहाँ पे बहुत बड़ी ट्रेड है उनकी, एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन भी है उनकी उसके साथ। तो वो नहीं चाहेंगे कि जी फिर अगर पाकिस्तान पे हमला करें और वो सऊदी अरब के खिलाफ भी हमला तस्वुर होगा, तो वो तो फिर उनके ताल्लुकात सारे। मुझे यहाँ पे जौहर साहब एक बात याद आती है, सुषमा स्वराज उनकी जो फॉरेन मिनिस्टर थी आन जहानी, उन्होंने एक दफ़ा बयान दिया था, आपको याद होगा शायद, वो OIC की कॉन्फ्रेंस में ऑब्जर्वर के तौर पे बिठाया गया था उनको, और उन्होंने अपना इंग्रेस शो कराया था और ये क्लेम किया था कि अब अरब ममालिक भी हमारी मुट्ठी में हैं, इफ़ यू रिमेंबर। तो वो आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के लिए थोड़े से मसाइल बने थे, पाकिस्तानियों के लिए भी जो वहाँ पे काम करने जाते थे, या वीज़ों के मसाइल थे, या वहाँ से लोगों को निकाला भी गया था। तो आपको लगता है कि इससे इंडियन इन्फ्लुएंस भी कम होता महसूस होगा वहाँ पे अब? देखिए बिल्कुल इसमें फ़र्क आएगा। मैं तो ये समझता हूँ, मैं बल्कि उस खित्ते में भी मैं सफ़ीर रहा हूँ, बहरीन में भी, तो मैंने खुद देखा है कि किस तरह हिंदुस्तान ने एक बहुत जो है ना दूरस्थ किस्म की एक पॉलिसी बनाई थी कि हमने पूरे ये जो खलीजी ममालिक हैं उसमें पाकिस्तान का असर कम करना है और अपना बढ़ाना है। और उसके लिए जो है ना बहुत उन्होंने बड़े ज़ीरक तरीके से बहुत ही ज़्यादा एक खैर साजिशें तो वो करते ही हैं, उन्होंने उस पर बहुत ज़्यादा काम भी किया और उसका कुछ असर भी हुआ। जो है जो बिल्कुल आपने सही कहा कि हमारे लिए कुछ मसाइल भी उन्होंने पैदा किए, और उनके जो ताल्लुकात हैं उन मुल्कों से बहुत ज़्यादा बड़े भी, खसूसन इक्तिसादी शोबे में, और उनके वर्कर्स भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा पहले से भी बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में गए। तो अभी ये जो हुआ है उससे जाहिर है कि देखें इस किस्म की जब अंडरस्टैंडिंग हो जाती है मुल्कों में, और पाकिस्तान खैर और सऊदी अरब में जो हमारे जो बेस है उसकी एक जो है तारीख है बरादराना ताल्लुक की, वो तो बिल्कुल अपनी जगह पे है। जो दिफाई शोबे में हमारे ताउन की एक बिल्कुल लाजवाल मिसाल है, वो भी अपनी जगह पे है। लेकिन ये जो है जब हाईएस्ट फॉर्म ऑफ डिफेंस कॉपरेशन आप करते हैं तो उसके लाज़मात भी होते हैं। मिसाल के तौर पे दिफाई शोबे में एक चीज़ कहते हैं इंटरऑपरेबिलिटी। अच्छा जौहर साहब, एक और एंगल पे आते हैं। भारत के लिए एक और बुरी खबर ये है, जहाँ पे ये सफ़े मातम बिछी है भारतीय चैनल्स पे, मीडिया पे, गूदी मीडिया पे, वहाँ पर चाबहार के ऊपर अमरीकी पाबंदियों का अंदिया आ चुका है। जो उसको छूट मिली हुई थी, जिस तरह वो ऑपरेट कर रहा था चाबहार से अपना रॉ नेटवर्क पूरा, जो ईरान के अंदर से भी खुल के निकला जब उस पर हमले हुए इसराइल की जानिब से, और पाकिस्तान के हवाले से तो कुलभूषण हमारे पास जिंदा सबूत मौजूद है।
بہت بڑی انویسٹمنٹ جو ہے بھارت کی وہ ڈوبتی نظر آ رہی ہے چابہار کے حوالے سے. کیسے دیکھیں گے اس فیصلے کو آپ؟ جی بالکل، دیکھیں انڈیا بہت عرصے سے بھارت جو ہے ایک دوگلی پالیسی اپنائے ہوئے تھا، اور اس کے لیے انہوں نے ایک بڑی فینسی ٹرم بھی بنائی ہوئی تھی کہ جی اسٹریٹجک آٹونومی، کہ ہماری فارن پالیسی میں اسٹریٹجک آٹونومی ہے جی، ہم روس کے ساتھ بھی اچھے تعلقات رکھیں گے اور چائنا کے ساتھ بھی اور امریکہ کے ساتھ بھی اسٹریٹجک پارٹنرشپ چلائیں گے. لیکن اس میں کر کیا رہے تھے؟ وہ کر یہ رہے تھے کہ ایک طرف امریکہ کو یہ یقین دہانی کرا رہے تھے کہ جی آپ جو چائنا کو کنٹین کرنے کی آپ کی پالیسی ہے اس میں ہم تو اس کا لازمی جزو ہیں، بلکہ اس کا بہت ہی اہم حصہ ہیں. دوسری طرف چائنا کے ساتھ ان کی ٹریڈ بھی ویسی چل رہی تھی، سب سے بڑی ٹریڈ جو ان کی دنیا میں ہے اس میں چائنا کے ساتھ جو ٹریڈ ہے اس میں آتی ہے. اچھا تیسری طرف دیکھیں تو روس کے ساتھ، روس سے تیل خرید کے وہ دنیا کی مارکیٹس میں بیچ کے منافع کما رہے تھے. وہ تو جس طرح ٹرم یوز کی گئی ویسٹ میں کہ وہ تو آئل لانڈرنگ کر رہے تھے، اچھا سینکشنز کو وائلیٹ کر رہے تھے. چوتھی طرف دیکھیں تو جو ہے نا جو امریکہ نے ایران پہ سینکشن لگائی تھی تو وہ ان کو بھی وائلیٹ کر رہے تھے. پھر چابہار کے لیے تو خیر انہوں نے ایگزمپشن بھی لے لی اسی اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے لیے. تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ جو بائیڈن انتظامیہ تھی اس کو کسی حد تک وہ تھوڑا سا کنونس تھے اور وہ اس کو جانے درگزر کر رہے تھے. ہاں وہ تھوڑا سا انڈیا ان کو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو دھوکہ دینے میں تھوڑے کامیاب تھے. لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کا سٹائل جو ہے وہ تھوڑا مختلف ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ جی ایک طرف یہ ٹریڈ کے نام پہ ہم سے کوئی 40-45 بلین ڈالر کا انہوں نے ڈیفیسٹ جو ہے ہمارے لیے کریٹ کر دیا ہے. دوسری طرف جو ہے لاکھوں جو ہیں ویزے جو ہیں یہ سارے جو H1B ویزا اس کا 70% یہ لے جاتے ہیں. تیسری طرف جو ہے امریکن کمپنی جو سی ہیں وہ لاکھوں نوکریاں امریکہ سے نکال کے انڈیا جو ہے شفٹ کر رہی ہیں. چوتھی طرف جو ہے پھر یہ ظاہر ہے کہ سینکشنز بھی وائلیٹ کرتے ہیں، اور ہمارا جو یوکرین وار ہے ساری اس میں جو ہمارا ایفرٹ ہے کہ رشیا کو ریسورس کنسٹرین کریں تاکہ ان کے پاس اتنا زیادہ پیسہ نہ ہو ساری جنگ کو وسیع کرنے کے لیے، اس کو بھی خراب کر رہے ہیں. پانچویں طرف جو ہے چائنا کے ساتھ بھی ابھی جا کے دیکھیں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں کس طرح کی پوسچرنگ کی ہے انہوں نے. تو وہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے جو ہے امریکہ کو نظر آ گیا کہ یہ تو جو ہے نا ایک ڈبل گیم کھیل رہا ہے انڈیا. تو اس وجہ سے ان کی ساکھ انڈیا کی خاصی زیادہ متاثر ہوئی ہے. جی بالکل. اسی لیے آپ نے دیکھا کہ اس کے درمیان کئی قسم کے ایریٹنٹس بن گئے ہیں. ٹرمپ تو اس معاملے بہت ہی صاف. ایک اور بڑا عام ایشو ہے جوہر سلیم صاحب جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے ہائی لائٹ کیا بین الاقوامی ادارے کو جرمن ٹیلی ویژن کو انٹرویو دیتے ہوئے، افغانستان کے حوالے سے جو پالیسی ہے اس کی انہوں نے وضاحت کی کہ 40 سال سے ان کو ہم نے اپنے پاس رکھا اور ہمیں ہماری پیٹھ میں چرا گھونپتے ہیں. اب ان کے یہاں پہ رہنے کی گنجائش نہیں ہے، اب ان کی اکانومی بھی بہتر ہے، سب کچھ ان کو واپس جانا چاہیے کیونکہ ہر دھماکے دہشت گردی کے واقعے میں افغانی ملوث ہوتے ہیں اور امریکن اسلحہ استعمال ہوتا ہے. اس کو کیسے دیکھیں گے آپ؟ دیکھیں افغانستان میں جب طالبان کی حکومت آئی تھی اور دیکھیں طالبان کے لیے تو پاکستان کو کتنی مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا. امریکہ بہت عرصے تک یہ سمجھتا رہا کہ پاکستان شاید سپورٹ کر رہا ہے طالبان ریزسٹنس کو، اور اس کی وجہ سے ہمیں بہت ساری سینکشنز کا بھی سامنا کرنا پڑا، ہمیں بہت سارے اقتصادی مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا. تو جب طالبان کی وہاں پہ جو یہ اس وقت ان کی رجیم آئی تو انہوں نے یہ وعدے کیے تھے، ہم سے کمٹمنٹس کی تھیں کہ جی ہم افغانستان کی جو زمین ہے سرزمین ہے اس کو ہم دہشت گردی جو ہے نا کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے دوسرے ملکوں کے خلاف، اس میں ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کو اسپیس نہیں دیں گے، وہ سیف ہیونز نہیں دیں گے. لیکن بعد میں ہم نے دیکھا کہ بالکل اس کے الٹ ہوا. اس کے برعکس یہ ہوا کہ وہیں سے پاکستان کے خلاف کارروائیاں، بے شک وہ TTP ہو، بے شک BLA ہو، بے شک BLF ہو، ساری کارروائیاں وہاں سے ہی ہو رہی ہیں زیادہ تر. اچھا اس میں پھر انڈیا کا ایلیمنٹ بھی تھا. انڈیا جو ہے انہی تنظیموں کو فنڈنگ پرووائڈ کر رہا ہے، انٹیلیجنس وہ پراکسیز کی بات آ رہی ہے. جی بالکل ان کو بالکل یہ پراکسیز ہیں جو ان کی اوفینسو ڈیفنس پالیسی ہے جو اجیت دووال کا ایک بڑا جو ہے نا سازشی قسم کا ڈاکٹرین ہے. تو اب اس میں پھر ہم نے بارہا ان سے کہا افغانستان سے کہ دیکھیں آپ کے ساتھ ہمارے تعلقات ہمیشہ بہت اچھے رہے ہیں. ابھی بھی جس وقت پوری دنیا میں آپ کو کہیں سپیس نہیں مل رہی تھی تو مطلب جو سے نا پاکستان نے آپ کو سفارتی سپیس اس وقت پرووائڈ کی. تو جوہر صاحب یہ کہنا درست ہوگا کہ جو اس وقت خطے کے اندر فساد کی جڑ ہے وہ بھارت ہے اور مودی جو ہے وہ بھارت کو لے ڈوبا ہے، بلکہ اگر ہم کہیں کہ گورباچوف ثابت ہوگا بھارت کے لیے تو یہ درست ہوگا؟ دیکھیے گورباچوف میں تو کچھ اچھائیاں تھیں، جو مودی ہے ان کا تو ماضی بھی کوئی اتنا اچھا نہیں ہے، بہت ہی بلکہ حال بھی کوئی اتنا اچھا نہیں ہے اور ماضی بھی، اور مستقبل تو نظر آ گیا، مستقبل تو نظر آ گیا اور آگے بھی جو ہے ان کی
अपनी साजिशें हैं वो खत्म होने का नाम नहीं लेती। माशाल्लाह से 75 साल तो उनकी उम्र हो गई है, अभी गुज़िश्ता दिनों उनकी सालगिरह भी थी, तो अब तो मेरे ख्याल से उनके फरागत का भी वक्त आ गया है। जी हाँ, बल्कि इस वक्त हिंदुस्तान में भी, बल्कि मैं आपको बताऊं कि पिछले जो इलेक्शंस हुए थे वहाँ पे मैं नेपाल में एक कॉन्फ्रेंस पे गया, तो वहाँ पे इंडिया से भी डेलीगेट्स आए हुए थे और वो तो ये क्लेम कर रहे थे कि अगर ये मोदी जो है ये रिगिंग ना करवाता तो पिछला इलेक्शन वो हार गया था। जी, वो तो राहुल गांधी ने सबूत पेश कर दिए हैं, राहुल गांधी ने सारे सबूत पेश कर दिए हैं। बिल्कुल, और उसके जो एक इकोनॉमिक ग्रोथ का जो एक उसने पूरा वो बनाया हुआ था, एक मिथ क्रिएट की हुई थी सारी, वो भी बहुत ज्यादा इंडिया में उसके खिलाफ भी राय आमा बहुत हमवार हो गई है। तो उसमें भी बहुत इनइक्वालिटी क्रिएट हुई है, थोड़े से लोग अमीर हुए हैं बहुत ही ज्यादा, बाकी सारा इंडिया जो है वो तो वैसे ही है। ठीक है, थैंक यू जौहर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, हम यहाँ पे वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद हम अपने दूसरे गेस्ट के साथ हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। ब्रिगेडियर मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद है, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं प्रोग्राम के हिस्से में। खुशामदीद कहते हैं ब्रिगेड साहब आपको हम। जी, बहुत शुक्रिया। ब्रिगेड साहब, दो अहम डेवलपमेंट्स, जिसमें एक तो हमने DG/ISPR का इंटरव्यू देखा, अफगानिस्तान के हवाले से जो पॉलिसीज़ और जो उनकी दहशतगर्दी और जो नेटवर्क्स के हवाले से भारतीय दहशतगर्दी की बात है और जो अमरीकी असला इस्तेमाल हो रहा है, उस पर उन्होंने जर्मन TV को इंटरव्यू दिया। उसके अलावा दिफाई माहिदा जो सऊदीया के साथ पाकिस्तान की डील हुई है, डिफेंस पैक्ट जिसको हम कहते हैं, यानी कि दो ममालिक और एक दिफा, यानी कि दोनों के ऊपर कोई हमला, दोनों के ऊपर हमले को तस्वुर किया जाएगा, दोनों में से किसी मुल्क पे भी हमला। इन दोनों चीज़ों का इम्पैक्ट आप कैसे देख रहे हैं, ख़ास तौर पर जब हम बात करते हैं भारत और इसराइल के तनाजुर में? जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखें, जो ये इम्पैक्ट हुआ कि इससे तो मेरे ख्याल में एक किस्म का कोहराम या सफ़े मातम बिछ गई है खास। हाँ, बिल्कुल ऐसा ही इंडिया में तो वो हालात है और वहाँ तरह तरह के इस पे चिमगोइयाँ कमेंट्स आ रहे हैं, थिंक टैंक्स बैठ गए हैं और वो कहते हैं कि इसको वो देख रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं, फिर इसके बाद कोई वो स्टेटमेंट देंगे। लेकिन देखें कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है दो सोवरेन स्टेट्स के दरमियान हुआ है और जो भी एग्रीमेंट हुआ इन द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ द कंट्रीज में हुआ है और जो ये करेंगे नेशनल इंटरेस्ट में करेंगे। और इसमें यह है कि ब्रॉडर जो होगा अल्टीमेटली जो एग्रीमेंट है कि पीस एंड स्टेबिलिटी की बात होगी, रीजन में स्टेबिलिटी की बात होगी, तो वो अपना किरदार भी अदा करेंगे। और इसके साथ साथ जो है देखें कि जो एक थ्रेट डेवलप हो रहा था यहाँ पे, जिस तरीके से रिसेंट हमने मार्के हक में देखा, बुनियाद मखसूस में भी देखा, और इसके बाद जो थ्रेट मिडिल ईस्ट में हो रहा है और मिडिल ईस्ट में जिस तरीके से 7 अक्टूबर के बाद से जो हालात वो वाक़यात हैं, और उसके बाद पिछले हफ्ते हमने देखा कि 6 कंट्रीज पे उनके स्ट्राइक्स हुई और इंक्लूडिंग तुनिसिया का पोर्ट पे भी जाके स्ट्राइक्स उन्हें कर दी। तो एक बदमाशी, एक रॉक स्टेट के तौर पे इजराइल वहाँ पे है। फिर दोहा में जो कुछ हुआ है तो उसकी सिग्नलिंग भी कोई नहीं थी और उन्होंने ये भी कहा था जहां हमारा दिल कहेगा, जहां हमास को हमें वाले नजर आएंगे तो वी विल गो एंड स्ट्राइक। और जब ग्रेटर इजराइल के बैकड्रॉप में आप चीजें देखते हैं तो आप देखें उनके एक्सपेंशन, जो उनके डिजाइन हैं सिमिलर टू अखंड भारत जो इंडिया ने इनसे ये आइडिया लिया हुआ है, उसमें भी देखे, उसमें सऊदी अरब का भी हिस्सा शामिल है, जॉर्डन का भी शामिल है, सीरिया का भी शामिल है, लेबनान का भी शामिल है, वेस्ट बैंक भी शामिल है, गजा भी शामिल है, तुर्किया भी शामिल है। तो एक तुर्किया भी बहुत सारे कुछ है। अब तुर्किया ने जिस तरह आज जवाब दिया है, जिस तरह उनके प्रेसिडेंट ने, उन्होंने कहा भाई हम तो वहाँ पे हजारों साल या कई 100 साल तक हमारी हुकूमत रही है वहाँ पे। ये तो उन्होंने कहा तो इनके 2-3 नस्लें आके वहाँ पे आबाद हुई हैं। बाकी उन्होंने कहा फुटप्रिंट जो भी है मुसलमानों का तो ही है वहाँ पे, बैतुल मुकद्दस हो इस सरजमीन पे। तो देखें कि इससे पाकिस्तान, अब देखें कि बात यह है कि एक पाकिस्तान की जो हम कहते हैं ना रेलेवेंस, स्पेशली जो एस्टेब्लिश हुई स्पेशली मार्के हक में बुनियाद मरसूस के बाद, पाकिस्तान दुनिया की आंखें खोल दी पाकिस्तान ने मार्का हक दिखा के कि पाकिस्तान की ताकत क्या है। अच्छा ब्रिगेड साहब, जो इंग्रेज बढ़ा रहे थे, आपको याद होगा सुषमा स्वराज साहिबा जो उनकी आन जहानी वजीर खारजा थी, वो OIC के इजलासों में एज ऑब्जर्वर बैठना शुरू हुई, उनको स्पेशल इनवाइट किया जाता था। यहाँ तक स्टेटमेंट दी गई कि पाकिस्तान का अरब कंट्रीज से इनखला या उनका सर-रसूख हम ख़त्म करके हमारी मुट्ठी में आ गए हैं। इस एग्रीमेंट से आपको क्या लगता है कि कितना बड़ा डंड पड़ा है भारत के ऊपर
ان کی جو ایک انگرنس تھی عرب کنٹریز کے اندر؟ بہت اس کا میسیو قسم کا اس کے امپلیکیشنز ہوں گے. اور جس طریقے سے ابھی دیکھیں نا ابھی ہے کہ ایون سعودی عرب کے بلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ ہے وہاں پہ, اور اس کی اسٹریٹجک ریلیشن مانا جاتا ہے بٹوین انڈیا اینڈ سعودی عرب. اور جو آئل ہے میکسیمم وہ بھی سعودی عرب سے وہ لیتے ہیں, سو ڈیپینڈنٹ سعودی عرب پہ ہے, سعودی عرب کی انویسٹمنٹ ہے. سو تو پھر جیسے یو ای میں آپ نے دیکھا ہوگا جس طریقے سے جس طرح آپ بتا رہے ہیں پاسٹ میں جس طرح وہاں پہ ریسیپشنز ہوتی رہی ہیں, مودی صاحب گئے یا دوسرے لوگ گئے وہاں پہ, یا گلف کنٹری جنرلی ہے. اور دیکھیں میجارٹی پاپولیشن جو ہے چاہے سعودی عرب پہ 2.7 ملین خالی انڈینس تو سعودی عرب میں ہے, اور پاکستانی 2.5 ملین. سملرلی باقی عرب کنٹریز میں بھی یہی صورتحال ہے. انفلوئنس تو یقیناً اس پہ تھا. اور ایون جو مارکے حق اور بیان مرصوص میں بھی کچھ عرب ممالک بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے پاکستان کو ایڈوائز کیا تھا آپ سٹرائکس نہ کریں. تو یہاں تک بات تھی, لیکن جب حالات یکدم جب چینج ہوئے ہیں, ڈائنامکس چینج ہوئے ہیں, جس طرح مارکے حق نے بیان مرصوص نے برگیڈ صاحب قطر نے تو سبق سیکھ لیا نا, جو راک یا انڈینز جو راک موساد نیٹ ورک کام کر رہا تھا, جو ایران کے اندر بھی ایران نے بھی سبق سیکھا بھارت سے جفیاں ڈالنے کے بعد. تو میرے خیال سے کہ اب پوری دنیا کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ اسرائیل اور بھارت دونوں ایک ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں کہ ریئلائزیشن اسپیشلی ہمارے لیے تو امپورٹنٹ یہ تھی کہ مسلم ورلڈ میں ریئلائزیشن ہو. اب انہوں نے ایکنالج کر لیا ہے, ریئلائز کر لیا ہے کہ دیکھیں کہ ایک طرف سے وہ اسرائیل کے ساتھ مودی صاحب جفیاں ڈال رہا ہے, اور دوسری طرف سے وہ انویسٹمنٹ مانگ رہا ہے مڈل ایسٹرن کنٹریز سے. تو وہ ڈبل سٹینڈرڈز تھے. تو ہم تو اس لیے اس کو شکریہ ادا کرتے ہیں کہ مسلم ممالک نے, گلف کنٹریز نے, ان کے جو دوگلا پن تھا انڈیا کا, اور وہ جو کہتے ہیں نا ہندوتوائنائزیشن جو انہوں نے کی تھی, وہ اب انہوں نے سمجھ لیا. دیٹس وائی کہ ابھی ان کے لیے ایک سیٹ بیک ہے. اب ان کے جو تھنک ٹینکس ہے وہ بات چیت کر رہے ہیں, اور وہ اس کو ڈفرینٹ اینگل دینے کی کوشش کر رہے ہیں, ٹویسٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہم جو مرضی کر لیں, پاکستان ایک گلوبل جو انٹرنیشنل ارینا میں ایک ایز اے پاورفل کنٹری کے طور پہ ابھر آیا ہے. جیو اسٹریٹجک پروفائل جس کا بڑھ گیا ہے, اور پاکستان نیکسٹ سیکیورٹی اسٹیبلائزر ساؤتھ ایشیا میں تھا, اور ویسٹ ایشیا میں بھی چلا گیا. جی, نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پر پاکستان اب سامنے آیا ہے. برگیڈ صاحب ابھی چابہار میں بھی ان کو ڈنڈ پڑا, جو استثناء یہ لیتے رہے امریکہ سے. اب امریکہ کی بھی نظروں میں یہ کھٹک رہا ہے بھارت, اور اب اس کو ایک اور بلو بیک ہوا. جو چابہار نیٹ ورک پاکستان کے خلاف را استعمال کر رہی تھی, موساد استعمال کر رہی تھی بلوچستان میں ڈیسٹیبلائزیشن کے لیے, اب آپ نے دیکھا کہ وہ ساری انویسٹمنٹ اب ضائع ہوتی نظر آ رہی ہے کیونکہ ریسٹرکشنز لگ رہی ہیں امریکہ کی جانب سے. چابہار کا جو کنسپٹ تھا, اور جس طریقے سے انہوں نے کوشش وہاں بھی پاکستان کو ڈیمیج کرنے کا کنسپٹ تھا. یہ چابہار سے انہوں نے روڈ لے کے گئے, وہاں سے ایران سے انہوں نے روڈ نکالا. ایک دلارام ہے افغانستان کا پہلا جو پوائنٹ بنتا, وہاں سے زرنج, اور وہاں یہ 218 کلومیٹر کا انہوں نے روڈ بنایا تھا. اور اس روڈ کو پھر فردر لنک کرتا تھا انہوں نے کابل, کندہار, کابل, مزار شریف اور سینٹرل ایشیا لے کے جانا تھا. اور اس کا مقصد تھا پاکستان کو بائی پاس کرنا, افغانستان کو ڈیپینڈنسی جو پاکستان کے اوپر تھی وہ ختم کرنا تھا. اور دیئرفور یہ انہوں نے یہ راستہ وہاں سے بنائے پاکستان. انہوں نے کہا پاکستان کی مونوپولیز کو, جو ٹریڈ روٹس ہے ان کو وہ ختم کریں گے. تو جو ان کی ایل انٹینشنز تھی, تو لیکن یہ دیکھیں کہ چابہار سے, اور انہوں نے کہا تھا گوادر بھی یوز نہیں ہوگا, کراچی پورٹ بھی یوز نہیں ہوگا, ہم آپ کو الٹرنیٹ دے رہے ہیں اور یہاں سے ہم جائیں گے. لیکن دیکھیں جب ان کی انٹینشن سے غلط تھے, تو جس طریقے سے ان کا پیسہ بھی ڈوب گیا ہے. جس طریقے سے وہاں پہ $150 ملین کی انویسٹمنٹ کی تھی, 10 سال کا پروجیکٹ تھا, اور $250 ملین انہوں نے ریز کرنے تھے, تو وہ بھی ہاتھ سے نکل گئے, اور سینکشنز آ گئی. اور انہوں نے کہا اس کے بعد کوئی ان کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے تو ان کو بھی سینکشنز لگیں گی. سو میرا خیال میں جو ان کے ڈیزائنز تھی چابہار میں, جو ایک وہ سمجھتے تھے ایک اسٹریٹجک انٹرسٹ دینے کی کوشش کی تھی تو افغانستان, اور وہ اس میں الٹیمیٹلی دے ہیو فیلڈ, کیونکہ ان کے عزائم افغانستان کی تعمیر اور ترقی میں نہیں تھے, افغانستان کے لوگوں کے فلاح بہبود کے لیے نہیں تھے.
پاکستان کو نیچے دکھانا چاہتے تھے. جی اس میں بالکل بھی ان کی شکست ہو گئی ہے اور اس میں میرا خیال میں مزید ان کو مزید مشکلات فیوچر میں آتی رہیں گی انڈیا کے لیے. جی بالکل. اور ڈی جی آئی اسپیار کا جو انٹرویو آج جرمن ٹی وی کا نشر ہوا جس میں افغانستان کے مسئلے افغانیوں کے مسئلے کے حوالے سے بات ہوئی. 40 سال ہم نے ان کو مہمانداری کی ان کی, ہمیشہ ہماری کمر میں چھرا گھونپا اور آج تک ہر دہشت گردی کی کارروائی میں انڈین پروکسی ہو, را ہو, موساد ہو, وہ استعمال ہوتے ہیں, ان کی سوائل استعمال ہوتی ہے, ان کے لوگ استعمال ہوتے ہیں. انہوں نے الارم بجایا اور انہوں نے کہا کہ جی اب ان کا یہاں پہ وجود جو ہے اس کا رہنا مشکل ہے کیونکہ اب افغانستان میں ان کو واپس جانا چاہیے کیونکہ وہاں پہ سب کچھ ٹھیک ہے اب. تو پاکستان کے ساتھ جو دشمنی ہے بھارت کی جو افغانستان کے ذریعے کروائی جا رہی ہے اس کے لیے تو ایک الارم تو ہم نے بجا دیا, ثبوت تو ناقابل تردید شواہد دیے, بھارتی را آفیسر سرونگ آفیسرز انوالو ہیں بیچ میں, اس کے ثبوت بھی دیے. میرا خیال میں دیکھیں بڑی سمپل سی بات ہے. میرا خیال میں جتنا انڈیا نے پاکستان کو نقصان پہنچایا 1947 سے, تو انفارچونیٹلی افغانستان اس میں شامل انوالوڈ ہے, بالکل ایسے ہی ہے. اور جتنے پاکستان کے خلاف وائلنس ہوا ہے, ٹیررزم ہوا افغانستان کی سرزمین سے, اگر ہم 60s میں چل جائیں تو آپ دیکھیں ایون شروع میں دیکھیں پاکستان کی یونائٹڈ نیشن ممبرشپ کی انہوں نے اپوزیشن کی, اپوز کیا کہ پاکستان ممبر نہ بنے. باجوڑ میں انہوں نے حملہ کیا, وہاں تو لوکل پبلک کھڑی ہو گئی اور پاکستان آرمی نے مل کے ان کو شکست دی. اور سبسیکوینٹلی آپ دیکھیں کلات پہ بمباری کی تھی, آپ کو یاد ہوگا. ہاں, پشتون زلمے بنایا, پشتونستان کا یہ ہے سو کال ڈیورن لائن کا ایشو بنایا, بلوچستان پیپلز لبریشن فرنٹ بنی تو اس کو بھی انہوں نے سپورٹ کیا. انڈیا افغانستان نے مل کر 75 میں وہ قندھار موو کر کے چلے گئے. سو انہوں نے ہر ممکن وہ کوشش کی. ناٹ اے سنگل گورنمنٹ میں نے جو جہاں تک پڑھا ہے کہ آج تک کسی نے پاکستان کو سپورٹ کیا ہو سوائے چند سال 1.5 سال جو افغان طالبان پہلے والے تھے وہ کسی حد تک تھے, باقی کسی نے کوئی سپورٹ نہیں کیے انکلوڈنگ یہ آج جو موجودہ طالبان ہیں. انفارچونیٹلی وہ ایکولی دے آر فیسیلیٹیٹنگ, دے آر جو شیلٹر بھی دے رہے ہیں, فائنانس بھی دے رہے ہیں, بیٹر اینڈ فیسیلیٹیٹر اور سارے سب کچھ. بھی دے رہے ہیں. جی بالکل. امریکن اسلحہ استعمال ہوتا ہے, آپ کو یاد ہوگا جو میاں والی ایئر بیس پہ بھی حملہ مارے گئے, ان کے پاس سے M4 اور M16 رائفلز نکلیں. یہ وہی اسلحہ ہے جو افغانستان میں امریکہ چھوڑ کے بھاگا, تو وہ ڈیلیبریٹلی چھوڑا گیا تھا کہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو. یہاں دیکھیں کہ اس اسلحے کے بارے میں تو بہت سٹوریز فارن جو انٹرنیشنل میڈیا نے بھی کی, فارن پالیسی میگزین نے بھی اس پہ ٹائٹل سٹوری کی, الجزیرہ میں کی, واشنگٹن پوسٹ نے, نیو یارک ٹائمز نے بھی لکھا, اور انہوں نے ایگزیکٹ نمبر بھی لکھے کتنے ویپن چھوڑ کے وہاں سے آئے تھے. پھر دیکھیں جب جو افغان نیشنل آرمی ڈسبینڈ ہوئی وہ ویپنز بھی اویلیبل تھے. اور آج دیکھیں لوگ اب یہی کہتے ہیں کہ قندھار میں ایک قندھار میں, ایک کابل میں اوپن ویپنز مارکیٹ, وہاں سے ایک تو ایزیلی آپ خرید سکتے ہیں. سیکنڈلی اس گورنمنٹ نے خود عام بھی کیا لائک مائنڈیڈ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کو, جس طرح ہم کہتے ہیں فتنہ الخوارج کے پاس بھی ہے, آپ نے دیکھا فتنہ ہندوستان کے پاس بھی جی بالکل وہی اسلحہ ہے, اور وہ لیٹسٹ نائٹ ویژن ڈیوائسز ہیں, انفرا ریڈ ویپنز ہیں, تو وہ لے کے پاکستان ادھر حملے کر رہے ہیں. سو ابھی تو دیکھیں کہ فیسیلیٹیشن کی ایک حد ہے کہ ابھی تو کوارڈ کاپٹرز بھی ان کو دے رہے ہیں, ڈرونز کی کیپیبلٹی بھی دے رہے ہیں. سو انڈیا بھی ایکٹیولی ابھی انوالو ہے. آج جس طرح ہمارے جو پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو ہے یونائٹڈ نیشن میں, انہوں نے بڑے واضح طور پہ کہا کہ 60 کیمپس انہوں نے بات کی ہے کہ جو پاکستان کے اگینسٹ افغانستان سے آپریٹ کر رہے ہیں, اور اس میں ہمارے پاس واضح ثبوت ہے, irrefutable ایویڈنس ہے, ہم نے پرووائڈ کیا ہے کون کہاں سے آپریٹ کر رہا ہے, اور جس طریقے سے وہاں سے آ رہے ہیں افغان نیشنلز آ رہے ہیں. آلموسٹ 200 پلس کو تو ہم نے مارا ہے. دیکھیں 27 سوسائڈ اٹیکس ہوئے, اس میں 18 افغان نیشنلز ہیں. سو میرا خیال میں ایون جب کہتے ہیں کہ ایک فتویٰ دیا تھا ملا ہیبت اللہ اخونزادہ نے, تو اس کو بھی لوگوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. مطلب یہ ہے امیر کی بات انہوں نے نہیں مانی. اب دھڑا دھڑ ابھی بھی تشکیلوں میں وہاں سے وہ آ رہے ہیں. لیکن پاکستان کا ایک بڑا عزم ہے, دیکھیں پرعزم ہے کہ پاکستان ان کو ہر حالت میں شکست دے گا. پاکستان کسی حد تک بھی جائے گا تو جائے گا, ایون اگر افغانستان کے اندر جا کے جہاں سے یہ پلاننگ ہو رہی ہے, جہاں ان کے ہائٹ سے اسٹرائکس کرنی ہے تو وہ بھی کرے گا. لیکن پاکستان اپنی سورینٹی پہ,
اور جس طریقے سے ہمارے افسر جوان قربانیاں دے رہے ہیں، میرے خیال میں اس میں دل بھی نو کمپرومائز، اس میں کوئی دل بھی میرے خیال میں کوئی شک نہ رہے کسی کو. اور یہ بالکل فیصلہ اٹل ہے کہ جی اب ابھی ان کی پاکستان میں رہنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. بالکل دیکھیں کہ جی citizens کی. انلیگل افغانس جا چکے ہیں اور سٹل بہت سارے ابھی بھی ہیں، SSC کارڈ ہولڈرز بھی جا چکے ہیں، کچھ رہتے ہیں. تو اب پروف آف رجسٹریشن کارڈ کے جو لوگ تھے اب سلسلہ وار سٹارٹ جا رہے ہیں. اور پھر ابھی دیکھیں نا کہ ان میں سے بہت کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو پاکستان کے اندر سے کرائمز میں انوالو رہے ہیں. اسٹریٹ کرائمز ہے کراچی میں مینلی، اگر آپ پکڑے جاتے ہیں تو یہ لوگ پکڑے جاتے ہیں. پھر یہ دیکھیں شیلٹرز بھی دیتے رہے، ہائیڈ آؤٹس بھی ہیں، فیسیلیٹیٹرز بھی ہیں. تو یہاں پہ وہ بھی والا فیکٹر تھا. ایٹ پلیسز ان کے نو گو ایریاز کو بھی یہ رن کرتے رہے ہیں. مینلی ان بلوچستان میں ہم نے دیکھے وہاں پہ یہ حالات تھے. سو پاکستان جب ہم کہتے ہیں کہ اٹ از اے ہارڈ اسٹیٹ، تو میرا خیال میں ہم وی ول ایکٹ اکارڈنگلی. جی بالکل، اور ہمیں ہارڈ اسٹیٹ بن کے دکھانا ہوگا. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب، تھینک یو ویری مچ. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور اپنی رائے کا اظہار کیا. ناظرین ہم یہاں پہ وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد اپنے اگلے گیسٹ کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. پروگرام میں اس وقت ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پہ شامل ہو رہے ہیں زاہد خان صاحب، رہنمائے پاکستان مسلم لیگ نون کے، اور ہم بات کر رہے ہیں افغانستان کے تناظر میں. DGI اسپیار کا انٹرویو ہم نے دیکھا اور ایک میسج جو انہوں نے دیا وہ پوری دنیا کے لیے بہت آنکھیں کھولنے کے لیے کافی تھا کہ ہم پناہ گزینوں اور بھائیوں کی طرح ان کو رکھنے والے 40 سال ان کی میزبانی کی، لیکن ہمیشہ ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا افغانیوں نے. تو آپ کو لگتا ہے زاہد صاحب کہ افغان پالیسی پہ ہمیں نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں جی، ہم تو 40 سال پہلے، پچھلے 40 سال سے یہی کہتے آ رہے ہیں کہ آپ مداخلت نہ کریں. اگر آپ کسی کے کہنے پہ مداخلت کریں گے تو یہ خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑے گا، اور آج تک بھگت رہے. یہ جو آج ہم نے بٹھائے ہوئے افغانستان میں بندوق کے زور پہ، آپ کو یاد ہوگا جب یہ زلمے خلیلزاد جو آج آیا ہوا ہے، تو خلیلزاد نہیں آرامزاد ہے، اس نے تو بیڑا غرق کیا افغانستان اور پاکستان کا. یہ تو اپنے آپ کو نمبر بنانے کے لیے اس نے تو دوحہ معاہدہ کیا. اس کو پاکستان والوں کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ شامت قریشی اور عمران خان صاحب اور ہمارے اس وقت DGI کہتے رہے کہ ہم نے ان کو آزادی دلا دی، غلامی کی زنجیریں توڑ دی. غلامی کی زنجیریں توڑ دی کہ ہمارے گلے پڑ گئے. ہمیں بہت پہلے کہ یہ دیکھیں، ہم یہ گڈ اور بیڈ کی جو بات ہوتی تھی تو ہم نے کہا کہ کوئی گڈ نہیں ہے، سارے بیڈ ہیں. یہ آپ ان سے یہ توقع نہ رکھیں کہ آپ کے کام آئے گا، یہ توقع نہ رکھیں کہ آپ کے لیے کوئی اچھا سوچے گا. دیکھیے افغان طالبان کی پالیسی آپ اسی دن سے خراب تھی جس وقت مداخلت ہوئی تھی، اور آج تک وہ ٹھیک نہیں ہے. جب اگر آپ یہ کہیں کہ مذاکرات کریں، دیکھیے عمران خان وزیر اعلیٰ کو کہتے ہیں آپ جا کے بات کریں. کس چیز کی بات کریں؟ کیا یہ بات کریں کہ آپ اٹیکس اور زیادہ کر دیں؟ دیکھیے اس وقت ہمارے صوبے کا جو صورتحال ہے، ہمارے آرمی کے جوان شہید ہو رہے ہیں، ہمارے پولیس شہید ہو رہے ہیں، ہمارے لوگوں پہ اٹیکس ہو رہے ہیں. لوگوں کو لیٹر جاتی ہیں، ٹیلیفونیں جاتی کہ یہ ہمیں پتہ دے دے. اس وقت صورتحال یہی ہے، لوگوں سے پیسے مانگے جا رہے اور ہم خاموش تماشائی ہمارے صوبے میں جو حکمران ہیں وہ بیٹھے ہیں. لیکن میں صرف ان کو تو ذمہ وار سمجھتا ہوں، لیکن میں اپنے پارٹی کو جو مرکزی حکومت ہے میں اس کو بھی ذمہ وار سمجھتا ہوں، کیونکہ وہ کیوں غفلت کا نیند سو رہے ہیں. کیا جب اس زلمے خلیلزاد نے معاہدہ کرتا رہا دوحہ، تو اس میں جو امریکن اسلحہ ادھر رہ گیا، اور وہاں پہ جو لوگ دیکھیں قرضے اور اشرف غنی کو برا سمجھتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن جب وہ جیلوں میں یہ جو TTP والے تھے یا داعش والے تھے سارے جیلوں میں ڈالے تھے. جب ان نے کرسی سنبھالی تو انہیں جیل توڑ دی اور سارے باہر آ گئے، اور سارے امریکہ ابھی آپ کے پوسٹرز کے ساتھ امریکن اسلحہ سے لڑ رہے ہیں، امریکن اسلحہ استعمال ہو رہا ہے. جی اسی کے شواہد اور ثبوت جو ہے موجود ہیں. جی بالکل، میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے باوجود بھی اگر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے افغان پالیسی میں بات چیت، کس چیز کی بات چیت کر رہے ہو؟ ان کو بے دخل کرنے کی ضرورت ہے، جو کہا گیا DGI اسپیار کی جانب سے بھی کہ ان کے ملک کے حالات ہوں، ٹھیک ہوں، جس طرح کے بھی ہوں، لیکن پاکستان میں ان کے رہنے کی گنجائش نہیں ہے. دیکھیں جی، ایک حقیقت ہے کہ اس کی ذمہ داری تو ہماری ہے کہ ہم لے کے آئے تھے، ہم نے برباد تو کیا. اب اس کے لیے طریقہ کار سوچے، طریقے سے کہ، لیکن جو وہاں حکمران بیٹھے ہوئے اب اس کو تو قابو کریں.
वो देखिए वो अब आपके ये जो हम ये तो को रखते हैं कि जी ये जो टीटीपी वाले इनको ये समझा देगा या इसको रुका देगा, ये बिल्कुल नहीं करेगा। जाहिद साहब, इंडिया की क्योंकि प्रॉक्सीज हैं जो कि वहां से इस्तेमाल करी हैं उसकी अगवान की। हाँ, इसलिए कि ये जब इनके साथ मिलकर जब अफगानिस्तान में लड़ाई लड़ते रहे इस तालिबान के साथ, जो आज तालिबान जिसको अपने तालिबान कह के अफगान तालिबान कहते हो, कमरान बैठे हुए, ये किस मुंह से इनको कह सकते हैं टीटीपी वालों को कि आप बंदूक ना उठाए? क्योंकि वो कहते हैं कि जी हमने तो जिहाद एक ही तरह लड़ा है, आपने तो जिहाद में कामयाबी हासिल की, हमें क्यों नहीं किए? और आप वाली बात है कि देखिए इंडिया और दुनिया की जो भी कुव्वतें हमारे खिलाफ है वो सारा उनको असला और पैसा दे रहे, असला तो उधर मौजूद है, पैसा दे रहे। तो इसका मतलब है कि हमने सांप को दूध पिलाया, इसका मतलब तो ये हुआ। जी बिल्कुल बिल्कुल, इसमें तो दो राय है नहीं, इसमें तो दो राय है नहीं। हमें अब जो हम कहते हैं कि हम बातचीत करें, बातचीत के जरिए ये करें, जरगा बैठे, ये जरगों से नहीं होता है। क्या ये जगी के जरिए बैठे थे वहां, या वो जो तालिबान उधर बैठे वो आवाम की मर्जी के मुताबिक बैठे हैं? वहां किसी से वोट लिया हुआ है? हमारे तो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है, तो इनका कहां से इलेक्टेड आया हो? तो बंदूक के दौर पे जाके तख्त पे कब्जे किया हुआ। अब उनसे बात करना मेरे ख्याल में मेरे लिए मैं चूंकि उससे आपको पता है कि हम तो उस वक्त उस शाम के डसे हुए कि जब 2009 में हम मुज़ाकरात करते रहे तो सुफी अहमद मेरे इलाके का है। सुफी अहमद को छुड़ाने वाला मैं था, तालिबान के साथ हमने माहिदा किया, उस माहिदे में मैं मौजूद था क्योंकि इब्तिदा मैंने करवाई थी, और वो जो कुछ चीजें चाह रहे थे हमने लिख के दिए थे। हमने उनके लिए शरीयत की बात कर रहे थे, आपको पता है हमें लोग तनकीद भी कर रहे थे, हमने शरीयत भी नाफिज करवाया था, वो तब भी नहीं माने क्योंकि वो कहते नहीं हमारे हवाले कर दो, हम अपनी मर्जी की हुक्मरानी करेंगे इस मुल्क में। तो अगर ये सूरत हाल है तो अगर आप ये तो को अफगान हुकूमत से कहेंगे कि जी वो हमारे मदद करेगा और उनको रुकवा देगा या उनको दबा देगा, मेरे ख्याल में ये नामुमकिन वाली बात है। तो जाहिद साहब इसका हल क्या है? फिर हमें मतलब ईंट का जवाब पत्थर से देना चाहिए, फिर जहां से हमला होता है हमें वहां पे हमला करना चाहिए। बिल्कुल, देखिए जी जहां से आप पे अटैक्स होते हैं, देखिए मेरे हमसाया के साथ एक चोर बैठा हुआ है, वो मेरे पे अटैक करता है, तो मैं वो हमसाया को कहता हूँ भाई इसको रोको, जब वो नहीं रोकता तो फिर मेरा क्या फर्ज बनता है? मैं उस हमसाये के घर पे अटैक करूँ ना, क्योंकि मैं तो मर रहा हूँ, मेरे तो मैशियत भी तबाह हो रही है, मेरे भी तो रोजगार भी तबाह हो रही है, मेरे तो जवान भी शहीद हो रहे हैं, मेरे तो लोग भी डर और खौफ के मारे और हमारे लोगों का पैसे लेकर हम पे वो जिहाद करवा रहे। तो आप मुझे बता दें फिर उसके लिए हमें क्या रास्ता इख्तियार करना है? हमें तो वही रास्ता इख्तियार करना जो हमारे मुफाद में, हमारे कौम और मुल्क के मुफाद में। मेरे ख्याल में ये दो टोक बात करनी चाहिए अफगान गवर्नमेंट से कि अगर आप नहीं कर सकते फिर हमारे पास ये इख्तियार है कि हम अगर हिंदुस्तान आके हमारे मुरीद के उइदर में वो करते हैं तो क्या हम तो कमजोर नहीं थे ना? तो अगर हम इतने कमजोर नहीं है कि जब कुनड़ में और असमार में वो बदख्शान में और खोस में ये बैठे हुए कैंप बनाए हुए और हम पे अटैक करें और हम देख रहे। तो फितनतुल खवारिज की बात करें या फितनतुल हिंदुस्तान की बात करें, अभी हमने देखा कि ये अगवानी जो है ये ईरान में मोसाद के लिए भी जासूसी करते पकड़ा गया। यही अगवानी जो है अगर आप देखें तो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी में भी मुलविस नजर आया। तो इसके मल्टी रोल्स हैं, ये पेड मिशनरीज हैं, यानी कि ये वो किराए के कातिल हैं जिनको जिस तरह अजीत डोवाल की स्पीच हमारे पास सबूत मौजूद है कि उनको डॉलर्स और पैसा दे के उनको इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल मैं आपसे इत्तेफाक करता हूं, लेकिन मैं साथ ये भी कहता हूं कि देखिए हमारे जो अपने हैं वो भी ये जो सहूलतकार और मददगार होते हैं ये कहां से आते हैं? ये हमारे अपने हैं, हमें उस पर भी हाथ डालना चाहिए। मुझे एक प्रोविंस बता दो, एक सूबा बता दो, हुकूमत बता दो, मैं अमर कर दूंगा कि हमने उनके खिलाफ एक्शन लिया है जो सहूलतकार है, जो मददगार है। देखिए ना वो कई अफगानिस्तान से तो आते हैं लेकिन किसके पास रहते हैं? कौन सा रास्ता देते हैं? कौन अपने घर में छुपाते हैं या मस्जिद में छुपाते हैं या मदरसे में छुपाते हैं? हम क्यों उस पे तो जाहिद साहब हमें जो हार्ड स्टेट की पॉलिसी इख्तियार करनी है जिसमें अभी ऐलान किया गया है, जो मदद भी फराहम करेगा, जो उनको रास्ता भी प्रोवाइड करेगा, जो उनको छत भी प्रोवाइड करेगा, जो छुपाएगा, सब मुजरिम होंगे, चाहे बलूचिस्तान हो चाहे KPK हो। तो ये पॉलिसी में अडॉप्ट रखनी चाहिए। देखिए जी इसलिए कि इसके बगैर तुम्हारा कोई चारा नहीं है कि ये अगर वाकई हमारे मुल्क के लोग हैं
اور یہ اپنے ملک پہ سے ہمدردی رکھتی ہے تو وہ اس خوارج کو جو بھی آتی ہے، جو بھی پیسے دیتے ہمارے خلاف، ادھر آ کے ہمارے خلاف استعمال کرتے ہو، پھر ہم اس کو سہولتکار اور مددگار بنتی ہے، تو ہم بھی اتنا ہی مجرم ہیں نا جتنا وہ جو کاروائی کرتے ہیں وہ لوگ ہیں۔ ہم کیوں مبرا ہے اس سے؟ ہمیں تو اس سے زیادہ سزا ملنی چاہیے، کیونکہ اگر ہم اس کو راستہ نہ دکھاتے، اگر ہم اس کو سہولت نہ دیتے اور اس کو ہم مدد نہ کرتے تو شاید وہ یہ کام نہ کرتے۔ تو اس سے تو زیادہ مجرم تو ہم ہیں۔ زاہد صاحب اب تو ایک سعودی عرب کے ساتھ آپ کا ایک ایسا جوائنٹ ایگریمنٹ ہو گیا ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ جب ہم بات جہاد کی کرتے ہیں یا افغانستان کی کرتے ہیں تو سعودی عرب بھی پیش تھا۔ اب تو دونوں کا جوائنٹ ایگریمنٹ ہوا ہے اور دفاع کے حوالے سے بات ہوئی ہے، تو مطلب تو یہ ہوا کہ اب جو فنڈنگ یا پھر دہشت گردی کے واقعات بھی ہوں گے ان کو بھی سعودی عرب پہ بھی حملہ سے تصور کیا جائے گا، اس میں چاہے جو ملک بھی ہوگا، جو ملک بھی شامل ہوگا اس کے اوپر جو بات وہی ہے کہ وہ سعودی عرب پہ بھی حملہ تصور کیا جائے گا۔ دیکھیں، جب ہمارا معاہدہ یہ ہوا کہ ہم دونوں ایک ایسی کنٹری ہے، ہم نے یہ معاہدہ کیا، یہ ایگریمنٹ کیا کہ ہم میں سے کسی بھی پہ اٹیک ہوتا ہے تو یہ تصور ہوگا کہ وہ اسی دوسرے ملک پہ بھی ہے۔ اگر سعودیہ میں ہوتا ہے تو ہم سمجھیں گے یہ ہم پہ ہوا ہے، اگر ہم پہ ہوتے ہیں تو سعودیہ والوں کو چاہیے وہ سمجھے کہ یہ ہم پہ ہوا ہے اور ہمیں جوائنٹ ایکشن لینا چاہیے۔ جو یہ بالکل میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ جو سعودیہ کے حکمران تھے پہلے، ان لوگوں نے بھی یہی کام کیا تھا، یہ جہادیوں کو پروموٹ کیا تھا، یہ سب کچھ کیا تھا، لیکن ابھی وقت یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو سنبھالیں۔ یہ جہادی تو ابھی تو یہ پراکسی بن گئے، اور ایک ایجنسی کی نہیں، دنیا کی جتنی ایجنسی وہ افغانستان میں موجود ہے، ہر ایک اپنا کام نکلواتے یا پیسہ لیتے اور پیسے کے ذریعے پھر ہمارے پاکستان کے اندر وہ کاروائیاں کرتی ہے۔ تو ہمیں بالکل میں آپ سے متفق ہوں کہ اگر سعودیہ میں اللہ نہ کرے کچھ ہوتا ہے تو ہم تصور کریں گے کہ ہمارے اوپر ہوا، اگر پاکستان میں ہوتے تو سعودیہ۔ لیکن زاہد صاحب، ہم سعودیہ کے ساتھ مل کر اس دہشت گردی کے خاتمے کے لیے افغان حکومت کے اوپر بھی زور ڈال سکتے ہیں نا، میں تو یہ کہنا چاہ رہا ہوں آپ سے۔ بالکل بالکل بالکل، بلکہ یہاں تک کر سکتے ہیں کہ ہم سعودیہ کو کہہ دیں کہ جو جہاں دوحہ پہ ان کا آفس ہے وہ آفس ختم کرے، بند کر دے۔ وہ کس لیے رکھا ہوا ہے ادھر؟ اگر دوحہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی وہ اس پہ کوئی اٹیک ہوتا ہے اور ہم اس کے لیے جاتے ہیں، ہمدردی ہم اس کے ساتھ کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں، تو پھر اس نے ان لوگوں کا یہ دوحہ معاہدہ کیا ہوا تھا؟ زاہد صاحب، یہ تو ایک اسٹریٹجکلی جیو پولیٹیکل بات بھی ہے، لیکن میں بات کروں مذہبی لحاظ سے، جس طرح ہم بات کرتے ہیں حرمین شریفین کی اور جس طرح انپریسیڈنٹڈ فالو کیا جاتا ہے سعودی عرب کو افغانستان میں بھی، مطلب عید تہوار چاند کے حوالے سے بھی دیکھا جاتا ہے، تو میں کہہ رہا ہوں کہ جب اتنا انفلوئنس موجود ہے تو سعودیہ ان کے اوپر انفلوئنس ڈال سکتا ہے۔ بالکل ڈال سکتے جی، میں تو آپ کو یہ کہتا ہوں کہ اس وقت وہ روزگار سارا سعودیہ میں ہمارے بھی ہے اور ان کا بھی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ افغانی ادھر نہیں ہے، افغانیوں کے بھی ادھر روزگار ہے، دبئی میں بھی ہے، امارات میں بھی ہے، ہر جگہ پہ ہے۔ تو اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایک ہے اور ہمارے نفع اور نقصان اور ہمارے سرزمین پہ جو بھی کاروائی کرتی ہے وہ ایک تصور ہوگا، تو ظاہر ہے کہ یہ جو آپ کی باتیں میں سے متفق ہوں کہ ان کو کہہ دے، اور یہ دوحہ والا جو ان کا آفس ہے، پہلے دوحہ والوں کو کہہ دے بھئی یہ ختم کر دے، یہ تو دہشت گرد ہے، دہشت گردوں کو آفس دے رہے ہو۔ اچھا، دوسرا چابہار میں بھی اب امریکہ کی طرف سے پابندیاں لگنے لگی ہیں، کیونکہ بھارت اس جگہ کو استعمال کرتا تھا وایا افغانستان۔ چابہار پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی تھی، فتنۃ الہندوستان والا معاملہ جس میں افغانستان بھی شامل تھا۔ اب آپ کو لگتا ہے کہ جو پابندیاں لگیں گی اور امریکہ کی طرف سے اب سختی ہے، وہ جسے کہتے ہیں کہ بھارت کی پروکسیز ختم ہوتی نظر آ رہی ہیں ہمیں، تو اس سے بھی فرق پڑے گا؟ ظاہر ہے کہ ہر اس چیز سے فرق پڑے گا جو پراکسی کے اوپر پریشر آئے گا، اور پراکسی پہ مدد کرنے والے یا اس کو معاونت دینے والوں کے اوپر جتنا پریشر آئے گا تو ظاہر ہے کہ ہمارے راحت ہوگی۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایک اچھی بات ہے، اور امریکہ نے جتنے گناہ کیے، ابھی گناہ تبھی معاف ہو سکتے کہ ایسی جو لوگ ہیں جو پراکسی پیدا کر رہے اور پراکسی ان کو مالی معاونت کر رہے، مدد کر رہے، ان کو اسی طرح پریشر میں لائے تاکہ دنیا میں دہشت گردی کا خاتمہ ہو۔ جی بالکل، اور ایک بیس سٹیشن جو دہشت گردی کے لیے ایران کے اندر چابہار میں بنایا گیا تھا، ایران نے تو اس کی سزا بھگت لی ہے، ایران اسرائیل جنگ کے اندر اس نے دیکھ لیا۔ اب آپ کو لگتا ہے انڈیا کی باری ہے جو کہ اس میوزک کو فیس کرے گا اور امریکہ کی سختیاں برداشت کرے گا؟ دیکھیں جی، انڈیا کے ظاہر ہے کہ اگر ایک غلط کوئی بھی کام کرتا ہے تو یہ تصور ہوگا کہ
आने वाले वक्त में उसको सजा मिलेगी, क्योंकि कुछ देर है लेकिन अंधेर हो कहते नहीं है। इसका ये मतलब है कि अगर आपने सारी जिंदगी ये काम करना है तो कोई ना कोई मुल्क आपके इस रास्ते को रोकेगा, आपके हाथ को रोकेगा। और अभी वो वक्त है कि हिंदुस्तान के साथ को वो रोके और रोक रहे हैं। अभी आपने देखा रूस के खिलाफ इन लोगों ने जो आयल खरीद रहे थे, पाबंदी उन पे लगा दी। अभी उनकी चीखें तो निकल रही है ना, हिंदुस्तान की चीखें तो निकल रही है। अभी चीखें उनके लिए तो अज़ाब भी बन गया। ये है कि अभी भी तौबा कर ले और सही रास्ते पे आ जाए और वो देखे अगर हमारे साथ उनका कुछ तनाज़ात है तो हमें बातचीत के जरिए हल करना चाहिए। हमें प्रॉक्सी, ये हमारे खिलाफ जो प्रॉक्सी इस्तेमाल कर रहे, ये उनको बंद करना चाहिए। जी, और जाहिद साहब, आपको क्या लगता है कि जब हम बात करते हैं ख़वारिज के हवाले से, फितनतुल ख़वारिज के हवाले से, और जितने दहशतगर्दी होती है उसमें अफ़गानिस्तान से ही लोगों के ताने बाने मिलते हैं, आपको लगता है कि जो हमारी फोर्सेस कुर्बानियाँ दे रही हैं, हमारे मुल्क की आवाम जो कुर्बानियाँ दे रही है, इसका हमें अजाला करने के लिए काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन हमें कम अज़ कम इस फितने को ख़त्म करने के लिए मुत्तहिद होने की ज़रूरत है? बिल्कुल जी, इसमें दो राय है नहीं। देखिए, अगर ये मुल्क है और हमारे मुल्क में अमन होगा तो वो सबके लिए होगा। ये नहीं होगा कि किस बंदे के लिए होगा, किसके लिए नहीं होगा। अभी अगर नुकसान है तो सबके लिए है। अगर हमारे जवान शहीद हो रहे तो वो हर एक का रिश्तेदार भी हो सकता है। अगर हमारी पुलिस शहीद हो रहे तो उसका हद एक है। अगर हमारे सुबह में अवाम पे ब्लास्ट होती है और लोग मर रहे हैं तो वो उसमें हर एक है। तो ये हम क्यों ये तसुर दे रहे हैं कि जी हम अगर अमन होगा तो सबके लिए नहीं होगा, अमन होगा तो सबके लिए होगा, नुकसान होगा तो सबके लिए होगा। तो हमें मिलके है तो अगर हम मिलके आगे इकट्ठे होके आगे नहीं चलेंगे तो नुकसान ही होगा, पाकिस्तान का होगा, हमारा होगा, इस कौम का होगा। बहुत बहुत तो शुक्रिया। अगर वो लोग यही सोचते हैं तो ये भी फिर इसको भी हम ये समझते हैं कि ये तो या मददगार है या सहूलतकार है, क्योंकि ये भी इसी बात पे खुश नहीं होते कि इस मुल्क पे अमन हो, तरक्की हो, खुशहाली हो। और जब अमन हो, तरक्की हो और खुशहाली होगा तो सब उसका फायदा हासिल करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच जाहिद खान साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। बात पाकिस्तान की सलामती से मुतालिक है, पाकिस्तान के दिफा से मुतालिक है, और पाकिस्तान के दिफा के हवाले से और सलामती के हवाले से ना सिर्फ ये कि हमें सबको मिल के काम करना है, बल्कि पाकिस्तान की सलामती के लिए हमें अपनी तमाम सलाहियतों को बरूए कार लाने की ज़रूरत है। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।